1940 کی تاریخی قرارداد پاکستان کو دستاویز کی صورت میں محفوظ کرنے والا ایک قومی ورثہ کراچی کے ادیب گھرانے کے پاس موجود ہے۔ یہ قومی ورثہ کیا ہے؟ شایان سلیم کی رپورٹ میں جانتے ہیں۔ ہم ایک آزاد مسلم ریاست کا مطالبہ کرتے ہیں۔ یہ الفاظ 1940 میں اسی ٹائپ رائٹر پر تحریر کیے گئے جب قرارداد پاکستان لکھی جا رہی تھی۔ یہ تاریخی خزانہ ادیب نذیر چنّا کے پاس محفوظ ہے۔ نذیر چنّا کے والد عبدالقیوم چنّا کو قائد اعظم کے قریبی ساتھی اور تحریک پاکستان کے رہنما پیر علی محمد راشدی نے 1952 میں یہ ٹائپ رائٹر تحفے میں دیا تھا۔ اس قدیم ٹائپ رائٹر پر صرف قرارداد پاکستان ہی نہیں، دیگر اہم قراردادیں بھی رقم کی گئی۔ 3 مارچ 1943 کو سندھ اسمبلی نے پاکستان میں شمولیت کی قرارداد جی ایم سیٹ کی وہ پاس کی، تو وہ بھی راشدی صاحب نے اسی ٹائپ رائٹر پہ کی۔ سن 1940 کی قرارداد تاریخی جسے پاکستان قرارداد کہا جاتا ہے 23 مارچ پیر علی محمد راشدی نے نہ صرف ٹائپ کی لیکن وہ قرارداد کی ڈرافٹ حاجی عبداللہ ہارون اور راشدی صاحب نے لکھ کے اور شیخ عبدالمجید صدیقی کے مشورے سے قائد اعظم کو پیش کی۔ نذیر چنّا کے والد نے یہ ٹائپ رائٹر اسلامیہ کالج سکھر میں رکھوایا تھا، لیکن وہاں شاید قدردانوں کی کمی تھی۔ یہ سن 1932-33 کے زمانے کا ہے، ہم نے بھی اس کو سنبھال کر رکھا ہوا ہے، اور میرے والد صاحب جب تک تھے وہ تو کورٹ میں ان کو یوز کرتے تھے، اس وقت تو چلتی تھی، یہ بعد میں اس کو کالج میں سنبھال کر رکھا ہے۔ 21ویں صدی میں جہاں انگلی کے اشارے پر اب سارے کام ہو رہے ہیں، وہیں اس منفرد اور تاریخی ٹائپ رائٹر کی اہمیت سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ بظاہر یہ ایک عام سا ٹائپ رائٹر ہے جو اپنا دور گزار چکا ہے، مگر اس سے لکھی گئی تاریخی قراردادیں، خاص کر قرارداد پاکستان کی وجہ سے اسے تاریخی اہمیت حاصل ہے۔ نذیر چنّا کے پاس یہ